तू यहाँ आया है और ये इत्तेफाक नहीं है। तू सोचता है कि शायद ये बस एक वीडियो है, बस कुछ अल्फाज हैं जो गुजर जाएंगे। लेकिन मेरे भाई, मेरी बहन, सुन, अल्लाह ने तुझे यहाँ तक खींचा है। उस रब ने जो तेरी रगों में दौड़ते हुए खून से भी ज़्यादा करीब है, उसने आज एक पैगाम भेजा है और वो पैगाम तेरे लिए है, सिर्फ तेरे लिए। तू क्यों टूट गया है? तू क्यों हर रात आंखें बंद करता है और नींद नहीं आती? तू क्यों उठता है सुबह लेकिन दिल में एक बोझ होता है जिसे तू नाम नहीं दे सकता? क्या तुझे लगता है कि कोई नहीं समझता? क्या तू इतने लोगों के बीच रहते हुए भी अकेलेपन की तन्हाई में डूबा हुआ है? ये दर्द जो तू महसूस कर रहा है, ये बेकार नहीं है, ये बेमतलब नहीं है। ये तेरी रूह की आवाज़ है जो कह रही है, मुझे मेरे रब की तरफ वापस जाना है। और आज इसी लम्हे में अल्लाह की रहमत तेरे दरवाजे पर दस्तक दे रही है। लेकिन पहले मुझे तुझसे एक बात करनी है, एक ऐसी बात जो शायद तू जानता था, महसूस करता था, लेकिन जिसे तूने अपने दिल के किसी कोने में दबा कर रखा हुआ था। तेरी ज़िंदगी में एक ऐसी शख्स है, और ध्यान से सुन, एक ऐसी औरत है जो तेरे सामने हंसती है, तेरे लिए दुआएं करने का नाटक करती है, लेकिन पीठ पीछे उसने वो किया जो अल्लाह की नज़र में सबसे नापाक है। उसने तेरी खुशी देखी और उसे बर्दाश्त नहीं हुई। उसने तेरी तरक्की देखी और उसके दिल में आग लग गई। उसने देखा कि तू आगे बढ़ रहा है, कि तेरी ज़िंदगी में नूर आ रहा है, और उसने उस नूर को बुझाने की कोशिश की। उसने काला जादू का सहारा लिया। मेरे भाई, मेरी बहन, जादू टोना, सिहर, हसद, ये हकीकत है। कुरान में अल्लाह ने खुद इसका जिक्र किया है। सूरह फलक में अल्लाह ने हमें सिखाया, कुल आऊज़ु बिरब्बिल हलक व मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, और उन फूंकने वालियों के शर से जो गांठों पर फूंकती हैं। ये आयत यूं ही नाजिल नहीं हुई, ये इसीलिए आई क्योंकि ये फितना हकीकी है और अल्लाह चाहता था कि उसके बंदे इससे बचें। और आज मैं तुझे बता रहा हूँ, तो इससे अकेला नहीं लड़ रहा। ज़रा सोच, पिछले कुछ वक्त में तेरी ज़िंदगी को देख। घर में बेवजह झगड़े, नींद में बुरे ख्वाब, कब्रें, साए, वो लोग जो तुझे डराते हैं। पैसा आता है और हाथ से फिसल जाता है जैसे रेत। रिश्ते टूटते हैं बिना किसी वजह के। एक अजीब सी थकान, जिस्म की नहीं, रूह की थकान। एक उदासी जो बिन बादल के बरसती है। क्या ये सब तेरे साथ हो रहा है? अगर हाँ, तो मेरे भाई, ये कोई इत्तफाक नहीं, ये कोई बुरा वक्त नहीं, ये एक रूहानी हमला है। और वो औरत जिसने ये किया, उसने तेरा नाम लिया, तेरी तस्वीर दी और अंधेरे का दरवाज़ा खटखटाया, सिर्फ इसलिए कि वो तुझे खाक में मिलाते हुए देखना चाहती थी। लेकिन सुन, अल्लाह की कसम, वो नाकाम रहेगी। अल्लाह ने फरमाया, वमा हुम बिज़ारीना मिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, और वो उससे किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते मगर अल्लाह की इजाज़त से। यानी जादू का भी एक हद है, और वो हद अल्लाह की मर्ज़ी के बिना पार नहीं हो सकती। तू अल्लाह का बंदा है, और जो अल्लाह का है उसे कोई छीन नहीं सकता। लेकिन तुझे एक काम करना होगा, तुझे जागना होगा। हसद ये सिर्फ एक जज्बा नहीं है, ये एक दरवाज़ा है जो शैतान के लिए खुलता है। जब उस औरत ने तुझे तरक्की करते देखा, जब उसने तेरी खुशी देखी, उसके दिल में कुछ टूटा, और उस टूटन में शैतान घुस गया। उसने उसे बहकाया, तो ये रोक सकती है, तो उसे गिरा सकती है, और उसने मान लिया। उसने उस अंधेरे को अपने दिल में जगह दे दी। और यही वो लम्हा था जब तेरी आजमाइश शुरू हुई। लेकिन मेरे भाई, अल्लाह तो तुझे देख रहा था हर लम्हे में। जब तू रात को रोया, अल्लाह ने देखा। जब तू थक कर बैठ गया, अल्लाह ने देखा। जब तू सोचने लगा कि शायद मेरे नसीब में यही है, अल्लाह ने देखा। और आज इसी वक्त उसने तुझे यहाँ तक पहुँचाया, क्योंकि वो नहीं चाहता कि तू ऐसे ही टूटा रहे, वो तुझे उठाना चाहता है। क्या तू तैयार है? अगर तू इस पैगाम को महसूस कर रहा है, अगर तेरे सीने में कुछ हिल रहा है, तो ये तेरी रूह है जो जवाब दे रही है। ये अल्लाह की रहमत है जो तेरे दिल का दरवाज़ा खटखटा रही है। रुक मत, जा मत, क्योंकि आगे वो है जो तेरी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल सकता है। तू रुका, और ये छोटी बात नहीं है। जानता है, बहुत से लोग होते हैं जो पहली बात सुनते हैं और चले जाते हैं, क्योंकि सच सुनना आसान नहीं होता। क्योंकि जब रूह के ज़ख्म पर हाथ रखा जाता है तो दर्द होता है। लेकिन तू रुका, और इसका मतलब है कि तेरे अंदर अभी भी एक चिंगारी है, एक उम्मीद है, एक आस है। और वो चिंगारी वो अल्लाह ने खुद जलाई है, वो बुझने नहीं देगा उसे। लेकिन अब मुझे तुझसे एक और सच्चाई कहनी है। वो निशानियाँ जो तू नज़रअंदाज करता रहा, वो बेकार नहीं थीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हसद और नज़र बद हकीकी हैं,
اور جب کوئی تجھ پر ارادے سے حملہ کرتا ہے، جادو کے ذریعے، بری دعاؤں کے ذریعے، اندھیرے کے راستوں سے، تو اس کا اثر زندگی میں دکھتا ہے۔ تو سوچ، کتنی بار ایسا ہوا کہ سب کچھ ٹھیک تھا اور اچانک سب بکھر گیا؟ کتنی بار ایسا ہوا کہ ایک قدم آگے بڑھایا اور 2 قدم پیچھے ہو گیا؟ کتنی بار تو نے سوچا میرے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یہ سوال تیرا نہیں تھا، یہ تیری روح کا سوال تھا، اور آج اس کا جواب آیا ہے۔ وہ عورت جو تیرے قریب تھی، جس پر تو نے بھروسہ کیا، اس نے تیرا نام لیا اندھیرے کے آگے۔ اس نے تیری خوشی کو دیکھا اور اسے برداشت نہیں کیا۔ اس نے تیری ترقی دیکھی اور اس کے اندر جو زہر تھا وہ باہر آ گیا۔ حسد ایک ایسی آگ ہے جو پہلے اسے جلاتی ہے جو جلاتا ہے، لیکن اس کی لپٹیں دوسروں تک بھی پہنچتی ہیں، اور اس نے یہی کیا۔ لیکن سن، اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ اللہ کسی قوم کا حال نہیں بدلتا جب تک وہ خود نہیں بدلتے۔ اور آج تو بدلنے کے لیے یہاں ہے، آج تو اٹھنے کے لیے یہاں ہے۔ کیا تو جانتا ہے کیوں شیطان تجھ سے ڈرتا ہے؟ وہ تجھ سے اس لیے نہیں ڈرتا کہ تو بہت طاقتور ہے، وہ تجھ سے اس لیے ڈرتا ہے کیونکہ تو اللہ کا بندہ ہے۔ اور جب اللہ کا بندہ اپنی روح کو پہچان لیتا ہے، جب وہ گھٹنوں کے بل جھکتا ہے اور کہتا ہے یا اللہ میں تیرے پاس ہوں، تو ساری کالی طاقتیں کانپ اٹھتی ہیں۔ وہ عورت جس نے تجھ پر جادو کیا، اس نے سوچا تھا کہ وہ تیری روشنی بجھا دے گی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی جو نور اللہ دیتا ہے اسے کوئی بندہ نہیں بجھا سکتا۔ اب میں تجھے ایک دعا دینا چاہتا ہوں، لیکن پہلے اپنے دل کو تیار کر۔ اگر ہو سکے تو وضو کر لے، بیٹھ جا ایک شانت جگہ پر، اپنے ہاتھ اٹھا اور محسوس کر اللہ تجھے دیکھ رہا ہے، صرف تجھے۔ اس لمحے میں، اس دنیا کی بھیڑ میں وہ تیری طرف متوجہ ہے۔ اور اب یہ دعا دل سے پڑھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ، یا رب العالمین، آج میں تیرے دربار میں آیا ہوں، ٹوٹا ہوا، تھکا ہوا، لیکن تیری امید لے کر۔ یا اللہ، جو بھی میرے خلاف ہوا ہے، جو جادو، جو حسد، جو بری نظر، جو ناپاک ارادے، ان سب کو آج تو اپنی رحمت سے باندھ دے، انہیں توڑ دے، انہیں جڑ سے اکھاڑ دے۔ یا اللہ، جس نے میرا نام اندھیرے کے آگے لیا، اس کے ارادے کو ناکام کر دے، میرے گھر میں نور بھر دے، میری روح کو شفا دے، میرے دل کو سکون دے جو میں نے برسوں سے نہیں پایا۔ یا اللہ، میں تیرا بندہ ہوں، کمزور ہوں، لیکن تیرا ہوں، اور تو میرا رب ہے، اور تو چھوڑتا نہیں اپنے بندے کو۔ آمین۔ یہ دعا پڑھنے کے بعد ایک لمحے کے لیے رک جا، محسوس کر تیرے سینے میں جو ہلکا بنا رہا ہے وہ اللہ کی رحمت ہے، وہ ہوا جو اندر سے بہہ رہی ہے وہ شفا ہے، وہ آنسو جو آنکھوں میں بھر آئے ہیں کو پاکیزگی ہے۔ رونے سے مت ڈر، اللہ کے سامنے آنسو بہانا کمزوری نہیں، یہ سب سے بڑی عبادت ہے۔ اور اب میں تجھے اس عورت کے بارے میں اور بتانا چاہتا ہوں۔ وہ تیرے قریب ہے، اتنی قریب کہ شاید تو اس کا نام سن کر یقین نہیں کرے گا۔ وہ تیرے گھر میں آئی ہے، اس نے تیرے دکھ سنے اور دل میں خوش ہوئی، اس نے تیری خوشیاں دیکھیں اور اندر سے چلی، اس نے تیرے ساتھ کھانا کھایا، دعا کا ناٹک کیا، گلے ملی، لیکن اس کا دل تیرے خلاف تھا۔ قرآن نے اس بارے میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یعلونکم خبالا۔ اے ایمان والو، اپنے قریبی دوست ان کو مت بناؤ جو تمہارے نقصان میں کوئی کمی نہیں چھوڑتے۔ اللہ نے پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا، لیکن ہم انسان ہیں، ہم بھروسہ کرتے ہیں، ہم محبت کرتے ہیں، اور یہی ہماری فطرت ہے۔ یہ غلطی نہیں ہے، لیکن اب وقت ہے کہ آنکھیں کھول لیں۔ اس کا نقاب گرے گا، اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے، واللہ یخرج ما کانوا یکتمون، اور اللہ اسے ظاہر کر دے گا جو وہ چھپاتے تھے۔ جو کام اس نے اندھیرے میں کیا، اللہ اسے روشنی میں لے آئے گا، اور وہ شرمندہ ہوگی۔ وہ خود دیکھے گی، جسے اس نے گرانا چاہا اللہ نے اسے اٹھایا۔ لیکن تو اس سے نفرت مت کر۔ سن، نفرت ایک بوجھ ہے جو تو اپنی پیٹھ پر اٹھاتا ہے اور وہ اسے محسوس نہیں ہوتی۔ نفرت رکھنا مطلب ہے اس زہر کو خود پیتے رہنا اور امید کرنا کہ وہ مرے۔ اللہ نے ہمیں یہ نہیں سکھایا۔ اس کے لیے دعا کر، یا اللہ اسے ہدایت دے اور مجھے اس سے بچا، بس اتنا کافی ہے، باقی کا کام اللہ کرے گا، اور اللہ کا بدلہ وہ انسان کے بدلے سے بہت بڑا ہے۔ اب سن، تو یہاں تک آیا، تو نے دعا کی، تو نے اپنا دل کھولا،
اور اب میں تجھے بتانا چاہتا ہوں یہ سفر یہی ختم نہیں ہوتا، ابھی ایک اور حصہ ہے، ایک اور راز ہے جو تجھے جاننا ضروری ہے، کیونکہ جو اللہ تیرے لیے کرنے والا ہے وہ تو ابھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو ابھی بھی یہاں ہے، اور یہ اللہ کی طرف سے ایک نشانی ہے، کیونکہ جو بندہ ٹوٹ چکا ہوتا ہے، جو ہار چکا ہوتا ہے، جو امید کھو چکا ہوتا ہے، وہ یہاں تک نہیں پہنچتا، لیکن تو پہنچا، تھکا ہوا سہی، زخمی سہی، روتا ہوا سہی، لیکن پہنچا۔ اور اللہ دیکھ رہا ہے، وہ ہر اس قدم کو دیکھ رہا ہے جو تو نے درد میں اٹھایا، وہ ہر اس رات کو جانتا ہے جو تو نے آنسوؤں میں گزاری، وہ ہر اس لمحے کا گواہ ہے جب تو نے سوچا شاید اب نہیں ہو پائے گا۔ لیکن سن، اللہ کا وعدہ ہے، اور اللہ کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا۔ ہر تکلیف کے ساتھ آسانی ہے، ہر تکلیف کے ساتھ آسانی ہے۔ اللہ نے یہ ایک بار نہیں 2 بار فرمایا، جیسے وہ کہہ رہا ہو، میرے بندے میں تجھے یاد دلا رہا ہوں، ایک بار نہیں 2 بار، کیونکہ مجھے پتا ہے تو بھول جاتا ہے جب درد بہت ہوتا ہے۔ آج تو مت بھول۔ آج میں تجھے وہ بات بتانا چاہتا ہوں جو شاید کسی نے نہیں بتائی۔ جو حملہ تجھ پر ہوا وہ اس لیے نہیں ہوا کہ تو کمزور ہے، وہ اس لیے ہوا کیونکہ تو خطرناک ہے اللہ کے دشمنوں کے لیے۔ تیری زندگی میں ایک مقصد ہے، ایک روشنی ہے، ایک ایسا نور ہے جو دوسروں کی زندگیاں بدل سکتا ہے، اور شیطان وہ جانتا ہے یہ۔ اس عورت سے پہلے شیطان نے خود تجھے دیکھا اور کانپا، اور اس نے سوچا اسے روکنا ہوگا، اسے توڑنا ہوگا، اسے یقین دلانا ہوگا کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ کیا تجھے لگتا ہے کہ تو کچھ نہیں ہے؟ اگر ہاں تو یہ شیطان کی آواز ہے، اللہ کی نہیں۔ اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، ہم نے آدم کی اولاد کو عزت دی، تجھے عزت دی، تجھے مقام دیا، تجھے ایک روح دی جو آسمانوں اور زمین سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ اور جب اللہ نے تجھے یہ دیا تو خود کو بیکار کیسے سمجھ سکتا ہے؟ اب میں تجھ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، اور یہ سوال دل سے سن۔ کیا تو اپنی ہی روشنی بھول گیا ہے؟ کیا وہ تکلیفیں، وہ حملے، وہ تنہائی، کیا انہوں نے تجھے یہ یقین دلا دیا کہ تو ٹوٹ چکا ہے، کہ تو ختم ہو چکا ہے، کہ اب کچھ باقی نہیں؟ اگر ہاں تو آج یہ یقین ٹوٹے گا، آج اللہ کی رحمت اس جھوٹ کو جڑ سے اکھاڑے گی، کیونکہ تو ابھی بھی زندہ ہے، تو ابھی بھی یہاں ہے، اور جب تک سانس ہے امید ہے۔ اب میں تجھے وہ 7 کام بتانا چاہتا ہوں جو تجھے آج سے کرنے ہیں۔ یہ صرف باتیں نہیں ہیں، یہ ڈھال ہے، یہ تیری حفاظت کا راستہ ہے۔ پہلی بات، ہر صبح آیت الکرسی پڑھ، سونے سے پہلے پڑھ، گھر سے نکلنے سے پہلے پڑھ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آیت الکرسی پڑھ کر سوتا ہے، اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ اس کی حفاظت کرتا ہے صبح تک۔ یہ فرشتہ کوئی کہانی نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، اور آج سے وہ فرشتہ تیرے دروازے پر ہوگا۔ دوسری بات، سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ دونوں سورتیں 3 بار صبح پڑھ، 3 بار شام کو پڑھ، اور سونے سے پہلے پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک اور پورے جسم پر پھیر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود یہی کرتے تھے جب ان پر جادو کیا گیا تھا۔ یہ سنت ہے، یہ شفا ہے۔ تیسری بات، اپنے گھر میں پانی میں سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں پڑھ کر گھر کے کونوں میں چھڑک، یہ گھر کو پاک کرتا ہے، یہ اس ناپاکی کو دھوتا ہے جو کسی کی بری نظر یا برے ارادے سے آئی ہو۔ چوتھی بات، جن لوگوں سے تجھے تکلیف ملی ان سے دوری بنا، یہ کمزوری نہیں ہے، یہ عقل مندی ہے۔ اللہ نے فرمایا وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، جاہلوں سے منہ پھیر لے۔ ہر انسان کے قریب رہنا ضروری نہیں ہے، جو تیری روح کو بھاری کرے اس سے دور ہو جا۔ 5ویں بات، اپنی زندگی کے راز ہر کسی سے مت بانٹ۔ تو کیا بنا رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، کیا سوچ رہا ہے، یہ سب ہر کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استعینوا علی قضاء الحوائج بالکتمان، اپنی ضرورتیں پوری کرنے میں مدد لو چھپانے سے۔ نظر لگتی ہے، حسد ہوتا ہے، خاموشی بھی ایک حفاظت ہے۔ 6ٹھی بات، روزانہ توبہ کر۔ یہ مت سوچ کہ تو نے کوئی بڑا گناہ نہیں کیا۔ توبہ صرف بڑے گناہوں کے لیے نہیں ہے، توبہ دل کی صفائی ہے۔ جب دل پاک ہوتا ہے تو وہ ایک قلعہ بن جاتا ہے، اور اس قلعے میں شیطان کا جادو نہیں گھس سکتا۔ 7ویں بات، اور یہ سب سے ضروری ہے، اللہ سے رشتہ جوڑ۔ نماز پڑھ، اگر پڑھتا ہے تو اور قریب ہو جا، اگر چھوڑ چکا ہے تو آج سے واپس آ، کوئی شرم نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہہ دے اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو۔
اللہ सब माफ़ करता है, सब माफ़ करता है। क्या तू ये सुन रहा है? वो तुझसे नाराज़ नहीं है, वो तेरा इंतज़ार कर रहा है। हर उस रात का इंतज़ार जब तू वापस आए, हर उस सुबह का इंतज़ार जब तू उसके आगे झुके। वो बाप की तरह नहीं, उससे भी बढ़कर वो रहमान है, वो रहीम है, और उसकी रहमत हर चीज़ पर छाई हुई है। और अब सुन इस वादे को, जो तूने आज यहाँ किया, ये दुआ, ये सफ़र, ये हिम्मत, ये खाली नहीं जाएगी। अल्लाह का वादा है, उदूनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारो मैं जवाब दूंगा। तूने पुकारा और अल्लाह ने सुना। वो दरवाजे जो बंद थे खुलेंगे, वो रिश्ते जो टूट गए थे, जो अल्लाह की मर्ज़ी से बने थे, जुड़ेंगे। वो रोज़ी जो रुकी हुई थी बहेगी, वो सुकून जो बरसों से नहीं मिला आएगा, और वो लोग जिन्होंने तुझे गिरते हुए देखकर खुशी मनाई, वो देखेंगे कि अल्लाह ने तुझे कहाँ से कहाँ पहुँचाया। यूसुफ अलैहिस्सलाम को याद कर, उन पर भी हमला हुआ था, उनके अपनों ने धोखा दिया था, कुएं में फेंका था, ग़ुलाम बनाया था, जेल भेजा था, लेकिन अल्लाह ने फरमाया वकज़ालिका मक्कन्ना लियूसुफ़ फ़िल अर्ज़, और इसी तरह हमने यूसुफ को ज़मीन में इक़्तिदार दिया। वही यूसुफ जिसे कुएं में फेंका गया था, वो मिस्र का ख़जानची बना। वही भाई जिन्होंने बेचा था, उन्हें उसके सामने झुकना पड़ा। और तू भी यूसुफ के सफ़र पर है। अभी कुआं है, अभी तन्हाई है, अभी दर्द है, लेकिन आगे वो है जो अल्लाह ने तेरे लिए लिखा है। और जो अल्लाह लिखे, कोई जादू, कोई हसद, कोई दुश्मन उसे मिटा नहीं सकता। तो आज एक काम कर, सजदे में जा, बस एक सजदा। अगर आंसू आए आने दे, अगर अल्फाज ना निकले कोई बात नहीं, बस माथा ज़मीन पर रख दे और दिल में कह, या अल्लाह मैं तेरा हूँ। बस इतना काफ़ी है, क्योंकि जब बंदा सजदे में होता है, वो अल्लाह के सबसे करीब होता है, और उस करीबी में सारी जंजीरें टूटती हैं, सारे जादू बेअसर होते हैं, सारी तकलीफ़ें हल्की होती हैं। मेरे भाई, मेरी बहन, तू अकेला नहीं है, तू कभी अकेला नहीं था। अल्लाह तेरे साथ था, उस रात भी जब तू रोया, उस दिन भी जब तू गिरा, उस लम्हे में भी जब तूने सोचा कि सब खत्म हो गया। और आज वो तुझे उठाने आया है। तो उठ, अपने घुटनों से उठ, अपने दर्द से उठ, अपनी तन्हाई से उठ, अपने डर से उठ और कह, अल्लाहु अकबर। अल्लाह सबसे बड़ा है, उस जादू से बड़ा, उस हसद से बड़ा, उस औरत के इरादों से बड़ा, उस दर्द से बड़ा, उस तन्हाई से बड़ा, उस डर से बड़ा। अल्लाहु अकबर। और जब तो ये कहेगा दिल से, रूह से, तो आसमान हिलेगा, फरिश्ते गवाह बनेंगे, और वो जंजीरें जो तुझ पर डाली गई थीं टूट जाएंगी, एक एक करके, हमेशा के लिए। ये मेरा वादा नहीं है, ये अल्लाह का वादा है, और अल्लाह का वादा कभी नहीं टूटता। आमीन या रब्बल आलमीन।